सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। एक बादशाह था, उसके यहाँ एक जादूगर रहा करता था। जब जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा कि अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी मौत का वक्त आ गया, मुझे कोई बच्चा सौंप दो ताकि मैं उसे जादू सिखा दूँ। जिस पर बादशाह ने एक ज़हीन और समझदार बच्चे को तलाश करके उसके पास भेज दिया। वो उस बच्चे को जादू पढ़ाने लगा। बच्चा पढ़ने के लिए उसके पास आने जाने लगा। अच्छा, बच्चे के आने जाने के रास्ते में एक दरवेश का घर था। दरवेश यानी बड़ा नेक था और रात दिन इबादत और दीनी तालीम देने में मसरूफ़ रहता था। जब ये बच्चा उस दरवेश के घर पहुंचता और लोगों को पढ़ता देखता तो वहाँ खड़ा हो जाता और उसकी इबादत और उसकी नसीहत को सुनता। बच्चा यहाँ से जाकर जादूगर के पास जादू पढ़ता। अब इसी तरह बहुत दिनों तक ये कहने की सिलसिला जारी रहा। एक तरफ बच्चा जादू सीखता, दूसरी तरफ अल्लाह ताला का दीन सीखता। बच्चा एक दिन ये देखता है कि जी रास्ते में एक ख़तरनाक जानवर बैठा हुआ है जिसने लोगों का आना जाना बंद कर रखा है। और उस बच्चे ने अपने दिल में सोचा कि आज मौका है, मैं इम्तिहान कर लूँ और आज़मा लूँ कि दरवेश का दीन सच्चा है या फिर जो जादूगर बताता है वो सही है। उसने एक पत्थर उठाया और ये कहकर उस पर फेंका कि खुदाया, अगर तेरे नज़दीक दरवेश का दीन और उसकी तालीम जादूगर की तालीम से बेहतर है तो तू इस जानवर को पत्थर से हलाक कर दे ताकि लोगों को इस बला से निजात मिल जाए। पत्थर लगते ही वो जानवर मर गया और लोगों का समझने के आना जाना शुरू हो गया वहाँ पर। फिर बच्चे ने दरवेश को वाक़ये की खबर दी। उसने कहा, प्यारे बच्चे, अब तो मुझसे अफजल है, अब अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारी आजमाइश होगी। अगर ऐसा हुआ ना तो किसी को मेरी खबर ना करना। अब उस बच्चे के पास हाजतमंद आने लगे, उसे दुआ की दरख्वास्त करने लगे कि ये बच्चा दुआ कर दिया करे, शायद कबूल हो जाए। अच्छा, उसकी दुआ की बरकत से बीमारों को शिफा मिलने लगी। बादशाह के एक नाबीना वज़ीर के कान में ये आवाज़ पड़ी। वो हाजिर हुआ और बच्चे से कहने लगा कि तुम मुझे बीनाई लौटा दो। उस बच्चे ने कहा कि ना, मेरे हाथ में शिफा है, शिफा देने वाला और अच्छा करने वाला अल्लाह ताला है। बच्चे ने वज़ीर से कहा कि अगर तुम अल्लाह ताला पर ईमान ले आए तो मैं अल्लाह से दुआ करूँगा और वो तुझे अच्छा कर देगा। नाबीना वज़ीर अल्लाह पर ईमान ले आया। बच्चे ने उसके लिए दुआ की और अल्लाह ताला ने वज़ीर को शिफा दे दी। अच्छा, बादशाह ने हैरान होकर वज़ीर से पूछा कि तुझे किसने आंखें दी? उसने कहा, मेरे रब ने। बादशाह ने कहा, मैंने दी हैं। और ये बादशाह अपने आप को रब कहता था। वज़ीर ने कहा, नहीं, मेरा और तेरा रब एक अल्लाह है। अब बादशाह ने उस वज़ीर की मारपीट शुरू कर दी और तरह तरह की तकालीफ पहुँचाने लगा और कहने लगा कि तुझे किसने तालीम दी है? आखिर उसने बता दिया कि उसने बच्चे के हाथ पर इस्लाम कबूल किया। अब बादशाह ने बच्चे को बुलाया और कहा कि अब तो तुम जादू में माहिर हो गए हो कि अंधों को बिनाई और बीमारों को तंदुरुस्त करने लगे हो। बच्चे ने कहा, नहीं, मैं किसी को शिफा नहीं दे सकता, शिफा सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। बादशाह कहने लगा, यानी मेरे हाथ में है? बच्चे ने कहा, हरगिज़ नहीं। बादशाह ने बच्चे से कहा कि तू मेरे सिवा किसी और को रब मानता है? तो बच्चा कहने लगा, हाँ, मेरा और तेरा रब एक है और वो अल्लाह है, अल्लाह ताला। बादशाह ने उसे भी तरह तरह की सज़ाएं देना शुरू कर दी, यहाँ तक कि दरवेश का पता लगा लिया। अब बादशाह ने दरवेश को बुलाकर उससे कहा कि तू इस्लाम को छोड़ दे। दरवेश ने कहा, मैं तो नहीं छोड़ूंगा। तो उस बादशाह ने आरे से उसे चीर दिया और ठीक 2 टुकड़े करके फेंक दी। फिर उस बच्चे से कहा कि तू भी दीन से फिर जा। उसने भी इनकार किया। तो उस पर बादशाह ने हुक्म दिया कि हमारे सिपाही इसे फलां पहाड़ पर ले जाएं और इस बच्चे को दीन छोड़ने का कहें, अगर मान ले तो अच्छा, वरना वहीं से ऐसे पहाड़ से धक्का दे दें। बादशाह के हुक्म पर बादशाह के लोग उस बच्चे को पहाड़ पर ले गए। जब बादशाह के बंदों ने बच्चे को धक्का देना चाहा तो बच्चे ने अल्लाह से दुआ की। उस दुआ के साथ ही पहाड़ हिला और वो सब सिपाही लुढ़क गए, सिर्फ वो बच्चा ही बचा। अब बच्चा पहाड़ से उतरा और फिर उस जालिम बादशाह के पास आ गया। अब बादशाह परेशान कि हुआ क्या, बच्चा सही सलामत है, मेरे सिपाही कहाँ पर है? बच्चे ने कहा कि मेरे अल्लाह ने मुझे तुम्हारे सिपाहियों से बचा लिया। फिर बच्चे ने कहा, ए बादशाह, तू चाहे कुछ भी कर ले लेकिन मुझे हलाक नहीं कर सकता। हाँ, एक तरह तू मुझे हलाक कर सकता है, जिस तरह मैं कहूँ उस तरह अगर तू करे तो मेरी जान निकल जाएगी।
اب بادشاہ نے کہا کیا کروں؟ لڑکے نے کہا کہ تو یہ تیر نکال اور میری کمان پر یہ تیر چڑھا دے اور بسم اللہ کہہ کر یہ جو تیر ہے یہ میری طرف پھینک دے، جیسے وہ مجھے لگے گا اس سے میں مر جاؤں گا۔ بادشاہ نے یہی کیا اور تیر بچے کو جا کے لگا اور وہ بچہ شہید ہو گیا۔ اور اس کے اس طرح شہید ہوتے ہی لوگوں کو بچے کے دین کی سچائی کا، اس کے ایمان کا پورا یقین ہو گیا۔ چاروں طرف سے یہ آوازیں اٹھنے لگی کہ ہم سب اس بچے کے رب پر ایمان لائے۔ اب یہ حال دیکھ کر بادشاہ اور اس کے ساتھی پریشان ہو گئے، اور بادشاہ نے اپنے بندوں کو حکم دیا کہ تمام محلوں اور راستوں میں خندقیں کھدوا کر ان میں لکڑیاں بھرواؤ اور اس میں آگ لگا دو، جو اس دین سے پھر جائے اسے چھوڑ دو اور جو نہ پھرے اس کو اس آگ میں ڈال دو۔ اور مسلمانوں نے صبر کے ساتھ آگ میں جلنا منظور کیا اور اس میں کود کود کر گرنے لگے۔ اب ناظرین، یہ کہانی ہمیں کیا سبق دیتی ہے، درس دیتی ہے کہ حق بات بیان کرنے میں کسی بادشاہ سے نہ ڈرو، کسی سے نہ ڈرو، اور نہ کسی ظالم کے ظلم سے خوف کھاؤ، کسی ظالم کے آگے سر نہ جھکاؤ۔ نہایت دلیری سے، نہایت بہادری سے حق بات کہو اور جمے رہو، اللہ لازمی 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 مدد کرے گا۔ کشمیر کی اگر میں بات کروں، کشمیر کے عوام کی، تو وہ بھی کیا کر رہے ہیں؟ بھارت کے ظلم کے آگے دیوار بن کے کھڑے ہوئے۔ مظلوم کشمیری ظالم کے آگے دیوار بن گئے، اور مودی سرکار، اس کی 2% کی فوج اس کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ چاہے ہماری جان لے لو، ہم آزادی کے لیے یہ جد و جہد کرتے رہیں گے، روک سکو تو روک لو، ہم نہیں رکیں گے۔ اور آج کے دن یعنی 27 اکتوبر کو ہر سال بلیک ڈے کے طور پہ منایا جاتا ہے۔ 27 اکتوبر 1947 کو بھارتی فورسز نے سری نگر پر جبری طور پر مسلط ہو کر اس پر قبضہ جمایا تھا، اور وہ دن اور آج کا دن مقبوضہ کشمیر کی عوام بھارتی فوج کے نرغے میں ہے۔ ان کے ظلم کے سائے میں کشمیری اپنی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن انہوں نے حوصلہ نہیں ہارا۔ بڑی مشکل زندگی ہے ان کی، لیکن سلام پیش کریں آج آپ ان کے حوصلے کو، ان کی بہادری کو، ان کی دلیری کو، ان کے جذبے کو، ان کے ایمان کو، ان کی جد و جہد کو، ان کے ارادوں کو، جو آج بھی جوان ہیں۔ برہان وانی، ریاض نائکو جیسے بہادر نوجوانوں نے کہانی جو میں نے آپ کو سنائی، اس کہانی میں اس بچے کا کردار تھا نا، جو ظالم بادشاہ کے آگے جھکا نہیں تھا، مضبوط چٹان بن کے کھڑا ہو گیا تھا، کہا میری جان لے لو بے شک، میں اپنا ایمان نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ جو میں نے ابھی نام آپ کو سنائے، اور اس طرح کے بے شمار ہے برہان وانی۔ کتنے برہان وانیوں کو شہید کریں گے یہ؟ کتنے ریاض نائکو کو شہید کریں گے یہ؟ بہت ہیں۔ وہاں کے نوجوانوں کے جذبے انہوں نے شاید دیکھے نہیں ہیں۔ تمام اپنی جان قربان کر دیں گے، اپنے جذبے کو نہیں چھوڑیں گے، ایمان کو نہیں چھوڑیں گے، جد و جہد کو نہیں چھوڑیں گے۔ اور اسی طرح جو برہان وانی ہیں، ریاض نائکو، ان کے جیسے جو مجاہد ہیں، انہوں نے مودی کے ظلم کے آگے، جیسا کہانی میں وہ بچہ بادشاہ کے آگے ڈٹ کے کھڑا ہو گیا تھا، بغیر ڈرے بغیر گھبرائے، اسی طرح یہ تمام جو جوان ہیں وہاں کے کشمیر کے، یہ مودی سرکار کے سامنے، بھارتی سینا کے سامنے رکاوٹ بن کے کھڑے ہو گئے ہیں، اور اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر آزادی کی تحریک میں نئی روح پھونک رہے ہیں۔ باقاعدہ رکاوٹ ہے نا کہ ان کی سازشوں کے آگے، یہ اتنی سازشیں کرتے چلے آ رہے ہیں، کیا کچھ کرنا چاہتے ہیں، لیکن جب تک یہ کشمیر میں تمام لوگوں کا جذبہ زندہ ہے، جو کہ ہمیشہ رہے گا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ ان بھارتی جو ارادے ہیں، ان کے شیطانی ارادے، ان کی سازشیں کچھ نہیں کر سکتے یہ۔ اور یہ جو تحریک ہے، اس کو مودی لاکھ چاہتے ہوئے بھی چھپا نہیں سکتا۔ اور مودی کتنا ظلم کرے گا؟ میرے خیال سے اتنا ظلم کرنا چاہیے جتنا برداشت کر سکے، کیونکہ ایک دن اس کو اس کے گناہوں کی سزا تو ملے گی۔ اچھا، پریزیڈنٹ صاحب نے کچھ کہا ہے، صدر عارف الوی صاحب کا کلپ ہوگا، ذرا چلائیے گا۔ سنا آپ نے عارف الوی صاحب کو۔ عارف الوی صاحب بھارت کو خبردار کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں مظالم بند کر دو ورنہ تم خود تباہ ہو جاؤ گے۔ اور کیا کہتے ہیں کہ آج وہ تکلیف دہ دن ہے جس دن کشمیر میں بھارت نے اپنی فوجیں اتاری تھی۔ 70 برس گزر گئے، کشمیر میں ظلم کا خاتمہ نہیں ہو رہا، اور صدر پاکستان مزید یہ کہتے ہیں کہ دنیا نے کشمیر پر اپنی آنکھیں بند کر رکھی ہیں۔ اچھا، عارف الوی صاحب نے کشمیریوں سے وعدہ بھی کیا کہ پاکستان ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور انہوں نے اس امید کا اظہار بھی کیا کہ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب مقبوضہ کشمیر بھارتی چنگل سے نکل کر بہت جلد آزاد ہوگا۔ اچھا ناظرین، مقبوضہ کشمیر کی عوام تمام تر مصیبتوں کے باوجود حوصلہ بلند کیے ہوئے ہیں، اور اس کی سب سے اہم وجہ آپ کو پتہ ہے کیا ہے؟ کشمیریوں کے سینے میں آزادی کی شمع ہے نا جو جل رہی ہے، یہ ہے۔ اور اسی آزادی کی شمع نے کشمیریوں کے حوصلے کو بلند کیا ہوا ہے، اور وہ آزادی کے نعرے لگا رہے ہیں۔ یہ حوصلہ کم نہیں ہونے والا، کوئی کر نہیں سکتا۔ ذرا چلائے گا کلپ۔
बिल्कुल, मोदी का बाप भी देगा आज़ादी और कश्मीरी लेकर रहेंगे आज़ादी, ये नारे मकबूजा वादी में लगते हैं, लेकिन इनकी गूंज आपको पता मोदी सरकार के दरों दीवारों को हिला देती है। और यही वजह है कि मोदी कश्मीरियों की आज़ादी की जद्दोजहद में रुकावट डालने की नाकाम कोशिश कर रहे, कोशिश और वो भी नाकाम। मोदी क्या जाने कि पायलट गन्स और गोलियों की बुछाड़ से आज़ादी के दिए को बुझाया नहीं जा सकता। 74 सालों से कश्मीरियों में ये जो आज़ादी है नशोनुमा पा रही है और अब हर कश्मीरी के दिल के आशियाने में आज़ादी का दरख्त लग चुका है, जो इतना तनावर है, जिसको मोदी अब अपने जुल्म से गिरा नहीं सकता, काट नहीं सकता, कुछ नहीं कर सकता। ये आज़ादी के परवाने मोदी को उसके जुल्म के खात्मे का परवाना दे रहे हैं और ये नारे इस बात की दलील हैं कि वादी कश्मीर में आज़ादी का सूरज तुलू होकर रहेगा। अब मुसलमानों के खून से होली खेलने के शौकीन इस जलाद की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और अब मोदी पर सांस भी तंग हो रहा है। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने अपनी बेहतरीन खारिजा मोदी को आलमी महाज पर ना सिर्फ ढेर कर दिया बल्कि कह लें कि ज़मीन पर लिटा ही दिया और जाग की तरह बिठा दिया। बल्कि ये वज़ीर-ए-आज़म साहब का ज़रा क्लिप चलाइएगा। अच्छा, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने अपनी कश्मीरी कौम से किया गया जो वादा है वो खूब निभाया है। वज़ीर-ए-आज़म ने हकीकी मायनों में कश्मीर का सफ़ीर बन कर दिखाया और हर जगह उनका मुकदमा लड़कर साबित किया कि वो असल मायनों में कश्मीरियों के बुनियादी हकूक़ के मुहाफ़िज़ हैं। और इससे पहले कभी भी किसी ने कश्मीर का मुकदमा ऐसे बहादुरी के साथ, तसलसल के साथ नहीं लड़ा। पहली दफ़ा दुनिया को ये मालूम हुआ है कि कश्मीर में वाकई इतना जुल्म हो रहा है, इतने जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, उनकी ज़िंदगियों को वीरानियों में बदला जा रहा है। और मोदी का झूठ सिफारती महाज पर पहली बार बेनकाब हुआ और दुनिया अच्छे से जान चुकी है कि मोदी एक जल्लाद का नाम है। और यही वजह है कि पाकिस्तान ने अपना जो मौक़िफ़ है वो दुनिया के सामने दोहराया कि कश्मीर भारतीय फ़ौज के मज़ालिम के निर्गे में है और अक़वाम आलम जो है वो इस मामले की संगीनी को देखे, क्यों नहीं देख रहा। और लेकिन ये अलग बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा और जो आलमी हुकूक़ी इदारे हैं वो कश्मीर पे होता हुआ जो जुल्म है उसको देखकर पता नहीं क्यों खामोशी इख्तियार किए हुए हैं, गूंगे हो जाते हैं, बहरे हो जाते हैं, अंधे, उन्हें कुछ दिखाई देता है ना सुनाई देता है, ना वो पावर रखते हुए, ताकत रखते हुए एक्शन नहीं ले सकते अपने छोटे छोटे मुफादात के लिए। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म किसी सूरत हार मानने को तैयार नहीं है। वो आखिरी वक्त तक कश्मीरियों का साथ देते रहेंगे और उन्होंने तो भारत के 5 अगस्त 2019 के इक़दाम पर भी भारत को बड़ा करारा जवाब दिया था, खूब जवाब दिया था। ज़रा क्लिप चलाइएगा। जी तो नाज़रीन, इमरान खान साहब ने भारत के 5 अगस्त के इक़दाम के बाद भारत को ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया कि मोदी का मीडिया इस पर वावेला करना शुरू हो गया, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म ने कश्मीर का नक्शा पाकिस्तान के नक्शे में शामिल करके भारत को ये पैगाम दिया कि ना तो कश्मीरी तुम्हारे गंदे और नापाक अज़ाइम की वजह से अपने मकसद से पीछे हटेंगे और ना ही पाकिस्तान इस हवाले से हिम्मत हारा है। मकबूजा कश्मीर पाकिस्तान का था, पाकिस्तान का है और पाकिस्तान में शामिल होकर रहेगा इंशाअल्लाह। और हिंदुस्तान को भी इस बात का अंदाज़ा है अच्छे से, लेकिन उनका हाल वो समझ लें कि सियानी बिल्ली खंबा नोचे वाला, और वो सब कुछ जानते हुए भी अनजान बने हुए हैं और ख़ुद को कहते हैं तसल्लियाँ देना कि कश्मीर हिंदुस्तान का है, ख़ुद को झूठी तसल्लियाँ दे रहे हैं। हकीकत ये कि जब पाकिस्तान और भारत का मैच हुआ था और भारत को इबरतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा था, तो उसके बाद पाकिस्तान की जीत के बाद मकबूजा वादी में आपके जश्न का माहौल देखा गया, जब मजलूम कश्मीरी सड़कों पर निकल आए और उन्होंने सड़कों पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए, जो इस बात का वाज़ेह सबूत है। और इनको क्या सबूत चाहिए? इस बात का वाज़ेह सबूत है कि कश्मीरी किसके साथ है? पाकिस्तान के साथ है। हिंदुस्तान से नफरत करते हैं वो और पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। और बाबर कादरी ने, आपको याद है, हिंदुस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाकर इस बात पर मोहर लगा दी थी। जरा क्लिप चलाइएगा बाबर कादरी का। बाबर कादरी ने सच कहा और ये सच मोदी सरकार, उसके कठपुतली मीडिया को, उसके साइको नफ्सियाती एंकर को हजम नहीं हुआ और बाबर कादरी को सच बोलने पर अपनी जान की बाजी हारना पड़ी। लेकिन मोदी जो मर्जी कर ले, इसकी कठपुतली फौज जितने मर्जी जुल्म ढाले, अब मोदी मकाफाते अमल के जाल में फंस चुका है। और अब तो हिंदुस्तान के अंदर से कश्मीरियों के हकूक़ की पामाली पर मोदी मुखालिफ आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। ज़रा देखिएगा। सुना आपने उमर अब्दुल्ला को, वो कैसे मोदी को एक्सपोज कर रहे हैं, बेनकाब कर रहे हैं, बता रहे हैं कि मोदी धोखा देने में बड़ी महारत रखता है और इसीलिए उसने मकबूजा कश्मीर की वादी में अपना जुल्म छुपाने के लिए कश्मीर में सब अच्छा है ये दिखाने के लिए नाटक किया है। जबकि वो कहते हैं कि कश्मीर बदहाल है, कुछ अच्छा नहीं है, वहाँ पे कोई तरक्याती काम नहीं किया गया। मोदी कश्मीर में अपना जुल्म छुपाने के लिए दुनिया को धोखा दे रहा है। अच्छा, महबूबा मुफ्ती भी कुछ कह रही हैं, ज़रा उनका भी चला दीजिएगा।
آپ نے سنا محبوبہ مفتی 5 اگست کے اقدام کی کھل کر مخالفت کر رہی ہیں اور مقبوضہ کشمیر کی حیثیت پہلے کی طرح بحال کرنے پر زور بھی دے رہی ہیں، اور اب مودی کے اپنے بھی اس کے ظلم سے بہت زیادہ نالاں ہو چکے ہیں۔ اسی لیے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی بڑے پرعزم ہیں کہ ایک دن کشمیریوں کی زندگیوں سے ظلم کے اندھیرے مٹ کر رہیں گے۔ دیکھیے گا ذرا، سنیے گا۔ اب مودی کی ہٹلر نما پالیسیز کا کھیل مزید نہیں چلے گا، کیونکہ اب ایسے نہیں چلے گا۔ ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ مقبوضہ کشمیر پر بھارت کے ظالمانہ قبضے کے 74 سال مکمل ہونے پر پاکستان سمیت دنیا بھر کے جو کشمیری ہیں آج یوم سیام منا رہے ہیں۔ ظلم، بربریت اور ریاستی دہشت گردی کے 74 سال گزر گئے، لیکن بھارت آج تک اپنے جارحانہ اور غاصبانہ طرز عمل پر کاربند ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں تاریخ کا بدترین لاک ڈاؤن 814 دن سے نافذ ہے۔ ہندو انتہا پسند جماعت بی جے پی کشمیری مسلمانوں کی نسل کشی پر تلی ہوئی ہے، آپ کو پتہ ہے، اور اوسطاً میں آپ کو بتاؤں کہ 7 کشمیریوں پر ایک بھارتی فوجی کا تعینات ہونا بربریت کی ایک زندہ مثال ہے، اور بھارت اب تک 1 لاکھ سے زائد کشمیریوں کا قتل عام کر چکا ہے۔ تقریباً 23,000 عورتوں کو بیوہ، 1,07,842 سے زائد بچوں کو یتیم کیا جا چکا ہے، اور 11,000 سے زائد عورتوں کی عزتوں کو پامال کیا گیا۔ 5 اگست 2019 یہ وہ تاریخ جب بھارت نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے تمام جو عالمی قوانین ہیں اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مقبوضہ کشمیر سے اس کی شناخت بھی چھین لی، اور اس کے علاوہ کشمیری جو رہنما ہیں سید علی گیلانی کی وفات کے بعد ان کی میت کے ساتھ بھارتی ریاست نے جو سلوک کیا، اس سے بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے ایک بار پھر سے بے نقاب ہوا۔ آج کے دن اس ٹاپک کے لیے میرے ساتھ 2 معزز مہمان موجود ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب سینئر تجزیہ کار، بہت شکریہ جنرل صاحب جوائن کرنے کے لیے، اور کشمیری حریت رہنما عبدالحمید صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ جنرل صاحب آپ سے شروع کرنا چاہوں گی، کشمیر میں جو مسلمانوں کی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کے جو بھارتی ہتھ کنڈے ہیں اب وہ پوری دنیا نے دیکھ لی ہیں، مگر پھر بھی وہ آج تک کشمیریوں کی جدوجہد آزادی ہے اس کو دبا نہیں سکے، کچھ بھی کر لیں دبا نہیں سکتے ہیں۔ کیا کہیں گے آج یہ یوم سیاہ کے موقع پر آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جی، پہلے تو میں کشمیریوں کو اتنی لمبی جدوجہد کرنے پہ سلام پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، بہت زیادہ مظالم سہے ہیں، لیکن ایک میسج اس میں جو چھپا ہوا ہے جو بھارت کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے جی کہ اتنی ظلم و بربریت کے باوجود 70-72 سال 74 سال گزر گئے، بھارت ان کے جذبہ حریت کو دبا نہیں سکا۔ اب وہ ایک غیر قانونی کام کر رہا ہے کہ کشمیریوں کی وہاں پہ حیثیت تبدیل کر رہا ہے، وہاں پہ آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جو کہ باہر سے لا کے ہندو وہاں پہ آباد کیے جائیں گے، یا آباد نہیں تو کم از کم ان کو شہریت دے دی اور وہ جا کے جہاں جی چاہے رہیں، ان کے پاس ایک ووٹنگ حق ہوگا، جب ووٹ کا وقت آئے تو آ کے الیکشن میں اپنا ووٹ وہاں پہ کاسٹ کر سکیں گے، جس سے کہ وہ میجورٹی جو مسلمان کی ہے اس کو ہندو میجورٹی میں کنورٹ کرنے کی ان کو مدد ملے گی۔ یہ وہ عمل ہے جس کی وجہ سے آج وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ سویلین جو ہیں ان کے اوپر بھی حملہ ہونا شروع ہوا۔ کیا وہ حریت پسند جو پہلے ہی آزادی مانگ رہے ہیں وہ یہ قبول کریں گے کہ ان کے اوپر باہر سے لا کے لوگوں کو بٹھا دیا جائے اور اپنے ہی گھر میں وہ میجورٹی سے مائنورٹی بنا دیے جائیں اور ان کا سارے حقوق ان کے سلب ہو جائیں؟ تو یہ ہوگا نہیں۔ یہ بھارت کی ایک ایسی غلطی ہے جس کا نتیجہ خون خرابے میں نکلے گا، اس سے لوگ مارے جائیں گے اور بالآخر کشمیر کی طرف آنے سے لوگ کترائیں گے، نہیں آئیں گے۔ اس سے بہتر یہی تھا کہ یہ اس خطے کو ان کی جو آزادی کی جو آواز ہے، جو تحریک ہے، اس کو سمجھیں اور پھر ایک پرامن رستہ اختیار کریں جہاں وہ لوگ خود اپنے لیے فیصلہ کر سکیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، کشمیریوں نے کس کے ساتھ۔ اگر یہ نہ کیا جائے بالکل تو یہ ساری زندگی کا ایک روگ ہوگا جو بھارت کو بھگتنا ہوگا۔ کشمیری تو قربانی دیں گے لیکن بھارت بھی امن سے نہیں رہ سکے، اور یہ وہ چیز ہے، وہ ایک میں سمجھتا ہوں اس میں سبق ہے جو سمجھنے والا ہے۔ اگر بھارت کے لوگ جو ہیں وہ مودی کی طرح کند ذہن اور صرف نفرتیں پالنے والے لوگ ہوں گے تو پھر تو یہ مسئلہ اسی طرح چلے گا، لیکن اگر وہاں بھی کوئی باشعور لیڈرشپ آ گئی
تو وہ پھر لازماً اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف جائے گی، اور وہ حل یہی ہے کہ ایک آزادانہ راستہ ان کو دیا جائے جہاں وہ اپنا فیصلہ کر سکیں، ان کی چوائس پوچھی جائے. ٹھیک ہے جی، جو ان کا بنیادی حق بھی ہے. ٹھیک ہے عبدالحمید صاحب، آپ نے جنرل صاحب کی گفتگو بھی سنی، آپ کی طرف آتی ہوں. کشمیری حریت رہنماؤں کی جو قربانیاں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور انشاءاللہ ایک دن ضرور رنگ بھی لائیں گی. آج کے اس دن کے موقع پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا جذبات ہیں آپ کے؟ کیا شیئر کرنا چاہیں گے؟ 27 اکتوبر ایک ایسی سیاہ ترین رات ہے، اور آج ہی کے دن 1947 میں ہندوستان نے کشمیر پہ جبری طور پہ قبضہ کیا، اور وہ قبضہ آج تک قائم ہے. اگرچہ پنڈت جواہر لال نہرو اقوام متحدہ گئے تھے، اور انہوں نے ہمارے ساتھ آ کر وعدہ بھی کیا تھا کہ آپ کو استثمار برائے کا حق دیا جائے گا، تاہم آج تک وہ نہیں دیا گیا. بھارت مزید فوجی اضافے میں وہاں پر کام کر رہا ہے، فوجی جو جماؤ ہے اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جس طرح سے بھی جنرل صاحب فرما رہے تھے، کشمیریوں کی چوتھی جنریشن کے اندر یہ تحریک آزادی منتقل ہوئی. جذبہ حریت ہندوستان اس ظلم و جبر کے باوجود ختم نہیں کر سکا. کشمیر ایک ایسا قضیہ ہے جو برصغیر جنوبی ایشیا میں کسی بھی وقت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، جہاں دو ایٹمی ممالک کے درمیان یہ کانفلکٹ پچھلے 74 سال سے حل طلب ہے. وہیں بین الاقوامی برادری کی غفلت ہے، جہاں 1947 کے بعد بہت ساری ریاستیں وجود میں آئی، ان کو آزادی ملی. بدقسمتی سے دو ریاستیں اس وقت دنیا کے اندر موجود ہیں جو حق آزادی سے محروم ہے، ایک کشمیر ہے، ایک فلسطین ہے. بہرحال آج جہاں کشمیر کے اندر ظلم و جبر کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، جہاں 15 لاکھ سے زائد افواج موجود ہے، ہر گھر کے باہر فوجی کھڑا ہے، خوفزدگی کا عالم ہے، فریڈم آف پریس نہیں ہے، وہاں پر فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے، لوگوں کے بنیادی حقوق سلب ہے، مذہبی حقوق سلب ہے، آئے روز وہاں ماورائے عدالت قتل کیے جاتے ہیں، وہاں پر انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے. اس کے باوجود ہم بین الاقوامی برادری سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ ضرور ہوش کے ناخن لے گی. اقوام متحدہ کا چونکہ کردار بڑا مایوس کن ہے، جہاں اقوام متحدہ کے ایجنڈے کے اوپر مسئلہ کشمیر ہے، مگر اس کے باوجود ہم چاہتے ہیں کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں پہ عمل درآمد ہو. اس کے لیے ہندوستان کو تیار کیا جائے. پاکستان ہمارے حق خود ارادت کا حامی ہے. پاکستان سمجھتا ہے کہ یہ ڈسپیوٹ ہے، کشمیری عوام کی امنگ کے مطابق اس کا حل نکالا جائے. تاہم ہندوستان کی روش جو ہے وہ قائم ہے، اس کی ہردرمی جو ہے وہ دنیا کے سامنے ہے. بہرحال یہ ایک حقیقت ہے، اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. مسئلہ کشمیر کے اس قضیے کو حل کرنے کے لیے بھارت نے آگے آنا ہوگا، چاہے اس کے لیے کسی بھی قربانی سے ہم جو ہے دریغ نہیں کر سکتے ہیں. وہیں پاکستان ہمارا پشتیبان ہے، ڈپلومیٹک فرنٹ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں سیاسی سپورٹ مل رہی ہے، اخلاقی طور پہ پاکستان ہماری سپورٹ کر رہا ہے، اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے منطقی انجام تک حکومت پاکستان، یہاں کے 22 کروڑ عوام ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہے، اور ہندوستان جو ایک فضائی ریاست بن چکی ہے جس کے عزائم انتہائی خطرناک ہے. اب تو مودی اس ریجن کو ہندوتوا میں بدلنا چاہتا ہے، وہ تو مسلمانوں کو صفایا کرنا چاہتا ہے، وہ ویسے بھی بچر آف گجرات ہے، وہ ویسے بھی قاتل ہے. لہٰذا اس قاتل سے کوئی توقع نہیں رکھی جائے کہ وہ مسئلہ کشمیر کے لیے وہ کوئی قدم اٹھائے یا آگے آئے. اس حوالے سے ہم نے بین الاقوامی برادری کو اپروچ کرنا ہوگا، اور ہندوستان کو بین الاقوامی برادری پریشرائز کرے اور وہ ٹیبل پہ آئے، کشمیری عوام کو ان کا حق خود ارادت مل جائے. ٹھیک ہے جنرل صاحب، آپ کی طرف آ رہی ہوں. ابھی دنیا کے جو مختلف ایوان ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، بین الاقوامی میڈیا ہے، اس نے مقبوضہ کشمیر میں جو بھارتی مظالم ہے اس پر کھل کر تنقید کی ہے. لیکن جنرل صاحب، دنیا سلامتی کونسل کے فیصلوں پر عمل درآمد کروانے کے لیے آخر کب کشمیریوں کی آواز بنے گی؟ پریکٹیکلی کب کچھ ہوگا؟ جب وہاں پہ مزید لاشیں اٹھیں گی، مزید مائیں اپنے بیٹوں کو کھو دیں گی، مزید بیویوں کے سہاگ چھین لیے جائیں گے، مزید بچے یتیم ہو جائیں گے؟ دیکھیے، یہ بات درست ہے کہ ابھی تک تو کوئی ایسی آواز نہیں اٹھی، خاص طور پہ کہ 5 اگست کا جو 2019 کا قدم اٹھایا تھا مودی نے، جس میں کہ کشمیر کو یونین ٹیریٹری بنا دیا گیا اور آرٹیکل 370 کو انہوں نے ایبروگیٹ کر دیا. جی. اس کے بعد اب جو وہاں پہ آبادی کا تناسب بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ سارے اقدامات وہ ہیں
जो कि बैन अल-अक़वामी क़वानीन और यूनाइटेड नेशन की अपनी करारदादों की तौहीन है, उसके खिलाफ है। हमने इस पे बहुत कम कोशिश की, हमने भी मेरा ख्याल उस तरह मसला आगे नहीं हम लेके चले, लेकिन बासूरत ये अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी को ख़त भी लिखे गए, उनको बताया गया और उनकी जिम्मेदारी थी। लेकिन आज गालिबन बड़ी कुव्वतों की तरफ से ऐसी हमायत हासिल नहीं है। वो अपने ज़ाती मफादात की रोशनी में काम कर रहे हैं, जिससे उनका दोगलापन नज़र आता है कि एक तरफ तो वो ह्यूमन राइट्स का प्रचार करते हैं, लेकिन यहाँ पे उनको वो चीज़ें नज़र नहीं आती। मगर मेरा अपना ईमान है कि ये जद्दोजहद रुकनी नहीं चाहिए, ये चलनी चाहिए, पूरे जोर शोर से चलते रहना चाहिए। उसकी एक बड़ी बुनियादी वजह है, आने वाले हालात क्या होंगे वो हम कह तो नहीं सकते, लेकिन एक चीज जो हमने इतने अरसे में देखी, ना तो इंटरनेशनल कम्युनिटी के मफादात हमेशा एक जैसे रहते हैं और ना ही उनकी दोस्तियां पायदार हैं। वो बिल आखिर उनके मफादात बदलते हैं और वो लोगों को छोड़ के, जिस तरह भी अफगानिस्तान में हुआ है, अमेरिका ने निकलना था, निकल भागा, उसने मुड़ के नहीं देखा कि उसके इत्तेहादियों के साथ क्या हो रहा है, वो पाकिस्तान उनके लोग निकालता रहा वहां से। तो वक्त बदलते देर नहीं लगती, लेकिन अगर आज हम हिम्मत हार जाएं और अक़वाम मुत्तहिदा या उसके जो परमानेंट रुकन है 5, उनका रवैया देखें और हम आज इस समझौता कर लें, इस जद्दोजहद के बजाय एक समझौता में की तरफ चले जाएं, तो लाजमी बात है कि हमारी जद्दोजहद जो है वो ख़त्म हुई और भारत शुक्र अल्लाह का अदा करेगा। तो हमें जद्दोजहद में कमी नहीं करनी चाहिए, वो जारी रहनी चाहिए और तवक्को करनी चाहिए कि इंशाअल्लाह कुछ अरसे में आने वाले दिनों में हो सकता है मफादात बदली हों और कुछ ऐसी सूरत हाल आए कि फिर दुनिया को हमायत करनी पड़े, इस तहरीक की सपोर्ट देनी पड़े। आज भी ह्यूमन राइट्स की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो तो आज भी खड़ी हैं दुनिया के साथ, वो तो कर ही रही हैं, लेकिन भारत बासूरत अपना एक आप कह लीजिए कि हरदर्मी पे लगा हुआ है। तो इंशाअल्लाह वक्त आएगा जब भारत के साथ हिसाबात चुकाए जाएंगे। ठीक है जी। अच्छा अब्दुल हमीद साहब, आपकी तरफ आ रही हूँ। सैयद अली गिलानी साहब के इंतकाल के बाद जो कुछ हुआ, नरेंद्र मोदी की कह लें कि बदहवास जो हुकूमत है उसने जो कुछ किया वो दुनिया के सामने है। और वहाँ से एक और बात ये समझ आती है कि शायद जो भारतीय फ़ौज है उसको खौफ है कि हुर्रियत रहनुमाओं की जो कोशिशें हैं उससे कि कश्मीर उनके हाथ से ना निकल जाए। जो भारत की हुकूमत है, ये बीजेपी की गवर्नमेंट है, नरेंद्र मोदी है, और ये जो इनकी सेना है जो वहाँ पर जुल्म करती है लोगों पर, लाखों की तादाद में वो लोग वहाँ पर मौजूद है, लेकिन फिर भी हुर्रियत रहनुमाओं से डरते हैं। जी, इसमें कोई शक नहीं। ये जो हरबे आजमाए जाते, हथकंडे जो आजमाए जाते हैं, ये दरअसल हिंदुस्तान ये जंग हार चुका है, वो शिकस्त से दो चार है। जहाँ इंडियन इंटेलिजेंस कहती है कि कश्मीर के अंदर 200 जो है फ्रीडम फाइटर्स हैं, वही 15 लाख फ़ौज रखने का क्या मकसद है जब 200 वहाँ पर है। तो इससे हम ये नतीजा अखज़ कर सकते हैं कि ये वो जंग हार चुके हैं, उनके मॉरल डाउन है, वो निहत्ते लोगों पर जदीद हथियारों के दहाने खोल कर कत्लेआम कर रहे हैं, जेनोसाइड कर रहे हैं, मावरा अदालत कत्ल कर रहे हैं। तो ये बुज़दिल फ़ौज वहाँ पर जो है शिकस्त से दो चार है। तो वहीं अगर हम बात करें जहाँ कश्मीरियों के बुनियादी हुकूक सलब हैं, वहीं मजहबी हुकूक से भी जो है जो है ना वो दूर रखा गया है। सैयद अली शाह गिलानी अलैहिर्रहमा की मैयत के साथ जो उन्होंने सलूक किया है, ये काबिल मज़म्मत है। अब आखिरी दम तक जहाँ सैयद अली शाह गिलानी तहरीक आज़ादी के हवाले से जो है वो कमिटेड थे, उनकी जो लाजवाल कुर्बानी है, और हिंदुस्तान हमेशा से ही हमारे इस रहनुमा से ज़ईफ़ शख्स से खौफज़दा थे। और आखिर जब वो इस दुनिया से चले गए और उनके घर वालों पे तशद्दुद हुआ, उनकी जो मैयत थी उनको उसको छीना गया और बंदूक के ज़ोर पे उनको आबाई हैदरपुरा के आबाई कब्रिस्तान में दफन किया गया। ये दरअसल हिंदुस्तान ये जंग हार चुका है। वहीं जहां आजकल हमारे बच्चों को किडनैप किया जाता है, उनको अगवा किया जाता है, गिरफ्तार किया जाता है, तो फिर उनको फेक इनकाउंटर्स में मारा जाता है, फिर नामालूम जगहों पे उनको दफन किया जाता है, उनके पेरेंट्स को आखिरी रसूमात में भी जो है वो इजाज़त नहीं दी जाती है। कल 14 साल का एक बच्चा जिया मुस्तफ़ा जो जम्मू जेल में 14 साल से प्रिजनर है, जो इंटरनेशनल प्रिजनर्स की लिस्ट में है, जो रेड क्रॉस की प्रिजनर्स लिस्ट में है, उसको वहाँ से निकाल के जंगलों में ले गए कि आप हमें हाइड आउट की जो है वो निशानदेही करें। अब देखो 14 साल से एक शख्स अंदर है, उसको क्या पता है जंगल में कौन सा हाइड आउट है, उसको फेक इनकाउंटर में मारा गया। वहाँ पर जो है अंधा कानून है, वहाँ पर उनको ब्लैक लॉज के तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, किसी को भी मार सकते हैं, हमारी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, गिरफ्तार कर सकते हैं, कोई पूछने वाला नहीं।
تو لہٰذا ٹھیک ہے عبد الحمید صاحب، مجھے بریک کا لہٰذا کہا بین جا رہا ہے، الاقوامی یہیں سے برادری کو گفتگو سوچنا continue چاہیے، کریں گے، انسانی حقوق کی short تنظیموں کو break اس چیز کے کا بعد۔ نوٹس لیں۔ سوچنا چاہیے، بالکل سوچنا چاہیے، اپنے مفادات کو سائڈ پہ رکھ کے سوچنا چاہیے۔ بریک کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی ناظرین۔ ویلکم بیک ناظرین، جنرل امرت شیف صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، عبد الحمید صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہے، اور ابھی ہمیں جوائن کیا جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے چیئرمین یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک صاحبہ نے۔ مشال، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ مشال، آج کے دن کی مناسبت سے آپ کا پیغام کیا ہے، جبکہ آپ کے شوہر یاسین ملک بھارت کی ناجائز قید میں ہیں، اور بڑی بہادری کے ساتھ میں کہنا چاہوں گی، بڑی بہادری سے بھارتی ظلم اور جو بربریت ہے وہ برداشت کر رہے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جی تھینک یو ڈاکٹر فضا۔ آج کے دن کیونکہ بہت ہی دکھی دن ہے، جو 27 اکتوبر کو جب پہلی دفعہ ہندوستان کی دہشت گرد آرمی نے جنت نظیر مقبوضہ جموں کشمیر میں پہلی دفعہ قدم رکھا 1947 کے اندر، اور اس دن سے لے کر اس کو ایک جہنم میں تبدیل کر دیا ہے۔ لاکھوں لوگوں کی جانیں لی ہیں ہندوستان نے، ایک قبرستانی بنایا مقبوضہ جموں کشمیر میں۔ میں دنیا سے آج کے دن یہ سوال کرتی ہوں کہ کیا کشمیریوں کو حق خود ارادیت کا حق نہیں ہے؟ وہ بنیادی حق جو دنیا نے تسلیم کیا اور وعدہ کیا، وہ حق آج تک دنیا کا ہمیں دینے میں ناکام رہی۔ آج کے دن میں دنیا سے ایک دفعہ پھر کہتی ہوں کہ ہم تو نہیں پیچھے رکے، ہم لوگ تو نہیں خوفزدہ ہوئے، ہم نے تو قربانیوں کی وہ مثال دی ہے جو دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتی، اور ہندوستان نے بھی وہ ظلم کیا ہے جو دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتا ہے کشمیریوں کے اوپر۔ ابھی کرکٹ میچ کے اندر بھی آپ دیکھ لیں، پاکستان جیتا تو کشمیریوں کو مارا، اگر پاکستان ہارتا تو تب بھی کشمیریوں کو ہی مارا جاتا۔ کشمیری وہ قوم ہے جس نے وہ ظلم دیکھا ہے، برداشت کیا ہے۔ آج کے دن ایک دفعہ پھر ہم عہد کرتے ہیں کہ نہ ہم نے کبھی ہندوستان کو مانا، نہ مانیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن آئے گا کہ کشمیریوں کی قربانیاں رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ ٹھیک، مشال بہت بہت شکریہ آپ لیے۔ آج یقینی طور پہ آپ کا بڑا مصروف دن ہوگا، اور یوم سیاہ کے حوالے سے بہت سے چینلز پر آپ کا موقف سنا گیا ہوگا، آپ تمام کشمیریوں کی، خاص طور پہ آپ کے شوہر کی بہت ہی قربانی ہے، جس طرح ان کو ناجائز قید میں رکھا جا رہا ہے، اور بڑی بہادری کا وہ ثبوت دیتے ہوئے بھارتی جو ظلم ہے، بربریت ہے، ظلم و ستم کو برداشت کریں۔ جیسا میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی، آپ نے مشال کو بھی سنا، یاسین ملک صاحب کے حوالے سے بھی اگر آپ کچھ کہنا چاہیں، وہاں پہ اور بھی جو حریت رہنما ہیں جن کو قید کی جو صحبتیں برداشت کرنا پڑتی ہیں، اس ظلم کو برداشت کرنا پڑتا ہے، آپ کا لاسٹ پیغام میں چاہوں گی جنرل صاحب، پھر عبد الحمید صاحب آپ کا لاسٹ میسج چاہوں گی میں، کامنٹ۔ جی جنرل صاحب۔ دیکھیے، میرا پیغام یہی ہے کہ اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں، تاکہ ایک وقت آئے کہ بھارت وہاں پہ اگر کسی کو اپنے ساتھ ملانا چاہے تو اس کو ایک بھی آدمی نہ مل سکے۔ بھارت وہاں پہ اگر الیکشن کروانا چاہے تو اس کو کوئی بھی ووٹ دینے والا نہ ملے۔ بھارت اگر وہاں پہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ مل کے حکومت بنانا چاہے تو اس کو کوئی پولیٹیکل پارٹی نہ ملے۔ یہ پیغام ہے میرا کشمیریوں کے لیے کہ آپ کا اتحاد ہی آپ کو آپ کی منزل کی طرف لے کے جائے گا۔ اگر آپ کی صفوں میں وہ لوگ شامل رہیں جو ہمیشہ بھارت کا ساتھ دیتے رہے ہیں اور آپ کے اتحاد کو پارا پارا کرتے رہے ہیں، تو پھر آپ کبھی بھی منزل تک نہیں پہنچ سکیں۔ ان لوگوں کا کالا چہرہ دنیا کے سامنے، اپنے عوام کے سامنے اجاگر کریں تاکہ ان کو اپنے کرتوتوں پہ شرم آئے۔ ٹھیک ہے، عبد الحمید صاحب آپ کا لاسٹ کامنٹ۔ بالکل، میں جنرل صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ کشمیری کسی بھی بھارتی سازش کا حصہ نہ بنے۔ جس طرح سے مودی ڈیلیمیٹیشن کی بات کرتا ہے اور اس کے بعد وہ اسٹیٹ ہوڈ کی بات کرتا ہے، یہ سارا دھوکہ ہے، ہندوستان پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ وہ ایک مرتبہ پھر مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کی جو کٹھ پتلی لیڈرشپ ہے یا جو مین سٹریم پارٹیز ہیں ان کو شیشے میں اتارنے کی بات کرتا ہے، جو کہ ہندوتوا ایجنڈے کے تحت وہ ریاست جموں کشمیر میں RSS کی حکومت لانا چاہتا ہے۔ اس کے لیے وہ حلقہ بندیوں پہ کام کر رہا ہے، اور اس میں اگر یہ لوگ استعمال ہو گئے تو پھر قوم انہیں کبھی بھی معاف نہیں کرے گی۔ تو لہٰذا ان لوگوں کو بھی چاہیے کہ بھارت کے ان سازشوں کا مقابلہ کریں، ان سے دور رہیں، اور کشمیر میں جو آئے روز قتل غارت گری ہو رہی ہے، کشمیر میں آئے روز جو انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور اس کا وہ خیال رکھیں کہ کشمیریوں کا یہ خون جو ہے یہ سستا نہیں ہے، اس کی جو ہے بڑی قیمت چکانی پڑے گی بھارت کو، جو یہ وہاں پر خون جو کشمیریوں کا خون گرا رہا ہے
اور وہیں ان لوگوں کو بھی ہم وارن کر رہے ہیں کہ وہ کشمیریوں کے ساتھ اب دھوکہ بازی نہ کریں اور کسی بھی صورت بھارت کی سازش کا حصہ نہ بنے. قوم کبھی بھی پھر ان لوگوں کو معاف نہیں کرے گی. جی دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان. اسی کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھے گا. اپنا بہت خیال رکھے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.